وہ پاکستان آج چار طرف سے خطرات میں گھرا ہوا ہے، اس پر سب کی نظریں لگی ہوئی ہیں، اس کی جوہری طاقت کو ختم کیا جائے۔ میری درمدانہ اپیل ہے، ہم سب کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں کرنی چاہیے، گڑ گڑا کر دعائیں کرنی چاہیے کہ بار الہ پاکستان کی حفاظت کر، پاکستان کو دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھ، پاکستان کو منافقین کے شر سے محفوظ رکھ، پاکستان کو دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھ، اور وہاں امن آشتی اور عادلانہ نظام آ جائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، اسلام کی محبت سے ہی ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے۔